गहराई में उतरेंगे तो फिर आपको ये बातें समझ में आएंगी। खैर उसने जो नुमाइश की उस दौर में, समझो किताबों की, किताब मेला। अच्छा, पहली जो है ना अभी भी है, जो फिरंगी है जिसको आप अंग्रेज कहते हैं, वो किताब खरीदता है, पढ़ता है, लिखता है। पाकिस्तान का मुसलमान खाना खा जाएगा तो 4000 का, किताब नहीं लेगा, इसलिए वो हकीकत तक नहीं पहुंच सकता। उन्होंने मुसलमानों की किताबों से बहुत कुछ देख के लिखा और कहा भी अंग्रेज ने लिखा है, बाकी उन्होंने कहा मुसलमानों का नाम ही मिटाओ, बाकी किताबें उन्होंने खैर से दरिया बुर्द कर दी। लेकिन असल लिखने वाले, फिर गौर किया, असल लिखने वाले मुसलमान हैं, असल लिखने वाले सहाबा किराम हैं, बाकी तो सब बात की। तो उन्होंने एक ग्रुप ने, ये जो दुश्मनान इस्लाम है, ये छोटी छोटी बातें चेक करते हैं। मैं पढ़ रहा था कि एक आदमी मेंटल अस्पताल गया यूरोप में और देखा कि ये करते क्या है। वहां सारे मेंटल, दिमागी तौर पर जो थे वो दाखिल थे। देखो लोग किस तरीके से सोचते हैं। तो वहां जाकर वो था मुस्लिम, वो अपने हिसाब से गया, तो उसने वहां जाकर देखा कि बहुत सारे लोग जो है ना, जो दिमागी तौर पर मरीज हैं ये लोग, तो कुछ वक्फे के बाद वो उनको पानी देते हैं और वो वुजू कर रहे हैं। अब हमारे नजदीक तो इसकी कोई अहमियत नहीं, लेकिन जब उसने कहा, फिर गौर किया, इधर देखा, तो उन्होंने कहा हमने ये मुसलमानों से लिया। वो जाहिर है मुसलमानों से लिया। यूं हाथ धोते हैं, तो जब यूं देते हैं फिर क्या असरात होते हैं जिस्म पर, यूं होते हैं फिर क्या असरात होते हैं, फिर ये मुंह धोते हैं फिर क्या असरात होते हैं, फिर आंखों पर छींटे मारते हैं फिर क्या असरात होते हैं। आई स्पेशलिस्ट कहते हैं कि आंखों का बेहतरीन इलाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, सोते हुए सुरमा डालना और फिर उठकर जनाबे वाला मुंह धोना और आंखों पर पानी के छींटे मारना, ये बेहतरीन इलाज है। ये यूं करके यूं करना। ये पुरानी औरतें कहती थी कि आंखों में दर्द है बच्चों के, तो वो कहती थी जी पानी में भिगो के पट्टियां रखो, या वो दूध की मलाई से पट्टियां रखते थे। तो उसने ये सारा कुछ देखा। वक्त नहीं है मैं आपको ये डिटेल बताऊं, और ये बताना जरा खासा मुश्किल भी है क्योंकि उलमा तो इस तरफ तवज्जो भी नहीं देते, कि उसने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि मुसलमानों तुम कितने खुश नसीब हो कि यूरोप वाले जिनका दिमाग खराब है, उनके दिमाग को सही करने के लिए कहते हैं वुजू करो। तो मैंने कहा उन्होंने तो ठीक कहा है, लेकिन एक तबका हमारे मुल्क में भी ऐसा है जिनका दिमाग खराब है, वो वुजू हाथों से नहीं पांव से शुरू करते। यानी उल्टी सोच रखने वाला, आप उससे जब भी बात करेंगे वो उल्टी करेगा। तो वो जब नुमाइश हुई तो उस नुमाइश में अल्लाह आपका भला करे, एक ग्रुप ने कुरान मजीद को चेक किया। उन्होंने कहा जी देखो, तो वहां नुमाइश में आपके मुल्तान की लाइब्रेरी, आपके बहावलपुर की लाइब्रेरी में हजरत हसन हुसैन रजी अल्लाह ताला नुमा के दस्ते मुबारक के लिखे हुए नुस्खे कुछ मौजूद है। तो जनाब उन्होंने सारी चेक की, पहले वाले बाद वाले बाद वाले बाद, फिर उनको टैली किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि यार हमने तो जो नुस्खा भी उठाया है। अब आपको मेरी ये बात महसूस नहीं हो रही होगी कि शायद आम सी बात है। आम सी बात नहीं है। अगर आपने तजर्बा करना है तो यूरोप से जाकर आप इंजील खरीदें, जबूर खरीदें, तौरेत खरीदें, पाकिस्तान से खरीदें, इंडिया से खरीदें, दुनिया में जाए ना,
تو اور پھر آپ اس کا موازنہ کریں تو آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ ہر نسخے میں کوئی نہ کوئی تبدیلی ہے. جو بات میں عرض کر رہا ہوں کہ انہوں نے جتنے نسخے دیکھے اور اب بھی جرمنی والوں نے، تو سارے نسخوں کو دیکھ کر سورہ یاسین دیکھی، یاسین کس طرح لکھا ہوا ہے، ہر جگہ ایک طرح لکھا ہوا ہے. الحمدللہ رب العالمین ہر جگہ ایک لکھا ہوا ہے. کسی نسخے میں، دنیا کے کسی نسخے میں آپ یہ نہیں دکھا سکتے کہ سورۃ الفلق کی جگہ سورہ فاتحہ لکھی ہوئی ہے، سورۃ البقرہ کی جگہ کوئی اور سورت ہو، سورہ آل عمران ہو. دیکھو آج سے اتنے 100 سال پہلے بھی سورہ فاتحہ سب سے پہلی سورت تھی. سورۃ الفلق اور سورۃ الناس سب سے آخری صورتیں تھیں، آج بھی وہی ہیں. تو کیا یہ قرآن کی صداقت اور سچائی کی دلیل نہیں ہے؟ تو جب یہ صداقت اور سچائی کی دلیل ہے تو جنہوں نے سب سے پہلے قرآن مجید لکھا اور پوری دنیا میں پھیلایا، جس طرح قرآن سچا ہے قرآن کے لکھنے والے بھی سچے. اب میں نے آپ کو دلائل سے سمجھا دیا، صرف باتیں نہیں کی. اب انہوں نے رپورٹ دی نیشنل لائبریری کراچی کہ قرآن مجید کے علاوہ کسی اور کتاب پر بحث ہو سکتی ہے، اس پر بحث نہیں ہو سکتی، یہ جیسے تھا ویسے کا ویسا ہے. اسی طرح اب جرمنی والوں نے بھی، انہوں نے زمزم پر اور باقی چیزوں پر پھر صحیح ہو، انہوں نے رپورٹ دی ہے کہ ہم نے 40,000 نسخوں کو دیکھا ہے، بس جیسے تھا قرآن مجید ویسے ہے، اب بھی ویسے ہے. اعزاز کی بات ہے، اعزاز کی بات ہے کہ مسلمانوں کے پاس قرآن مجید جیسے اترا ہے ویسے کا ویسا موجود ہے. اس میں نہ تغیر ہے نہ تبدل ہے. یاد رکھنا، جس طرح قرآن مجید میں تغیر و تبدل نہیں ہو سکتا، اسی طرح جنہوں نے قرآن مجید لکھا ہے ان کے ایمان پر بحث نہ کرو، ورنہ تم جہنم میں چلے جاؤ گے. وہ تو وہ ہیں جن پر اللہ اور اس کا رسول راضی ہے. اچھا بھائی، وقت تو بہت مختصر ہوتا ہے، یہ بڑی پریشانی کی بات ہے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ کا جو لفظ ہے، یہ ترکی کے عجائب گھر میں یہ نسخہ موجود ہے اور پاکستان کے اخبارات میں متعدد بار چھپ چکا ہے. اس نسخے پر، یہ نسخہ جب حضرت عثمان غنی، یاد ہے بات، رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت میں جب تلاوت کرتے تھے، 40 دن جن کا پانی بند رہا. لوگ کہتے ہیں بند نہیں ہوا، آپ کو شوق نہیں ہے، ذوق نہیں ہے. وہ قرآن پڑھتے تھے تو پیاس بجھ جاتی تھی. اور جن کے گھر کے نگہبان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، حضرت حسن حسین تھے رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے پانی پہنچانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود تشریف لے، تو ظالموں نے جب لوہے کی لاٹ ماری، وہ جب یوں پڑھ رہے تھے، 82 سال عمر تھی، تو خون کا پہلا قطرہ تلاوت کے دوران جس لفظ پر گرا وہ تھا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ. یہی آیت. مخلص تھے، جام شہادت نوش کر گئے، مسلمانوں کو آپس میں لڑنے کی اجازت نہیں دی. آج دو چیزیں ہیں. کیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بینک سعودیہ میں نہیں ہے؟ حضرت عثمان غنی کے نام سے بینک ہے. یہ کون سا بینک ہے؟ وہی ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کنواں خریدا تھا، پانی دیا تھا، پھر باغات کچھ بنائے تھے اور وقف کیے، وہی بڑھتے رہے اور اس کو محفوظ کیا جاتا رہا. پیسے جب بڑھ گئے
تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے نام سے باقاعدہ اکاؤنٹ کھولا گیا، وہ اور بینک اور باقی ساری آمد کو جمع کیا جاتا رہا، اخراجات نکال کر ان میں سے جو باقی پیسے بچتے تھے وہ آج بھی حضرت عثمان غنی کے اکاؤنٹ سے نکال کر غریبوں میں، یتیموں میں، مسکینوں میں تقسیم کیے جاتے ہیں۔ آج بھی تحقیق کرو ادھر یہ اور ادھر کہ وہ جو خون کا قطرہ گرا تھا، خون گرا تھا پہلا قطرہ، وہ لفظ بھی موجود، وہ قرآن مجید کا نسخہ بھی موجود، وہ خون بھی موجود، نشان، وہ میں نے ترکی کے عجائب گھر کی حوالہ دے دیے، آپ جاؤ چیک کرو۔ اب میں اگلی بات کر رہا ہوں، اگر آپ میری بات پر غور کرتے رہتے ہیں تو، کیونکہ یہ باتیں صرف میں یہیں کرتا ہوں، باہر مجھے عوام کا خیال رکھنا پڑتا ہے، اور باتیں میری ان کو زیادہ سمجھ میں آتی ہیں جو بار بار توجہ سے سنتے ہیں۔